بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اگر تم نے نماز چھوڑی تو سمجھ لو راحت اور برکت بھی تمہیں چھوڑ گئی۔ جن دعاؤں کی ابتدا تہجد سے ہوتی ہے ان دعاؤں کی تعبیر بڑی کمال کی ہوتی ہے۔ نصیب اچھے نہ ہوں تو خوبصورتی کا کیا فائدہ۔ دلوں کے شہنشاہ اکثر فقیر ہوا کرتے ہیں۔ مخلص دلوں کے ساتھ اللہ کبھی ناانصافی نہیں کرتا۔ اپنے دل کو مضبوط بناؤ اور اللہ پر یقین کرو، وہ تمہاری ہر مشکل آسان کر دے گا۔ خوشیاں پیسوں سے نہیں نصیب سے ملتی ہیں۔ بستر سے اٹھ کر مسجد تک نہ جا سکے اقبال، خواہش رکھتے ہیں قبر سے اٹھ کر جنت جانے کی۔